सनद के तौर पर हमारे पास मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सलामुन अलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान अली। प्रोग्राम पैगाम मुहर्रम, इस प्रोग्राम में हम आपका खैर मक़दम करते हैं और आज के इस प्रोग्राम में हम इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के उस खुतबे के बारे में बात करेंगे जो आपने दरबार यज़ीद में दिया था। आपकी विलादत 15 जमादिल अव्वल सन 38 हिजरी में मदीना मुनव्वरा में हुई। आपके वालिद मोहतरम हज़रत इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम इब्न अबी तालिब हैं और माँ का नाम जनाब शहरबानो है। आपकी विलादत हज़रत अली अलैहिस्सलाम की ज़ाहिरी खिलाफत के दौर में हुई थी। आपकी इमामत का दौर आपके वालिद मोहतरम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद से शुरू होता है। आपने करबला मुअल्ला के सख्त मसाइब बर्दाश्त किए, कूफा और शाम की मंजिलों से गुज़रे, मगर सब्र व ज़ब्त के दामन को थामे रखा। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के मसाइब पर अगर गौर किया जाए तो आपके लिए हर लम्हा एक नई मुसीबत, हर कदम एक नई आजमाइश थी। यानी एक एक लम्हे से गुज़रना आपके लिए नहायत ही दुश्वार कुन मरहला था। इसकी मंजर कशी क्या खूब शायर काज़िम जरवली ने की, रक़म किया कि करबला के बाद भी तुम सैयदे सज्जाद हो, दूसरा होता तो कह देता खुदा कोई नहीं। बाप के लाशें और तमाम अज़्ज़ा और अक़रबा के जलती हुई ज़मीन पर लाशों का देखना, इसके बाद अहले हरम की असीरी, माँओं बहनों फुफियों को बेमकनो चादर कूफा और शाम के बाज़ार में देखना, ये वो मसाइब थे जिन्हें बर्दाश्त करना आसान न था, मगर आपने बर्दाश्त किया। जुल्म कहता है करो आह ज़माना जल जाए, सब्र कहता है नहीं सैयद सज्जाद नहीं। तमाम मंजिलों से गुज़रने के बाद आपको एक कैदी की हैसियत से दरबार यज़ीद में लाया गया। यज़ीद पूरे जाहो जलाल के साथ तख्त नशीन था और आप हथकड़ियों और बेड़ियों और जंजीरों में जकड़े हुए, गले में खारदार तौक पहने हुए अहले हरम के साथ कैदी की हैसियत से खड़े थे। यज़ीद ने ख़तीब को हुक्म दिया कि वो मिंबर पर जाए और आले मोहम्मद के लिए जो कुछ भी तौहीन कर सकता हो मुँह में आए कह दे। यज़ीद का ख़रीदार ज़र ख़रीद ख़तीब मिंबर पर आया और दुनिया की हर बुराई को आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से मंसूब करने लगा। एक एक फ़र्द का नाम लेकर उनसे मंसूब करता रहा और हर खूबी को यज़ीद के अजदाद से मंसूब जब करने लगा, जब वह थक कर ख़ामोश हो गया तो इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, अफ़सोस है तुझ पर ए ख़तीब कि तूने मखलूक़ की खुशनूदी के लिए खालिक को गज़बनाक किया और तूने उस गज़ब को मोल ले लिया और अपना ठिकाना जहन्नुम को बना लिया। फिर यज़ीद से आपने फ़रमाया, ए यज़ीद मुझे भी इजाज़त दे कि मैं इस लकड़ी के ढेर पर जाकर कुछ ऐसी बातें करूं जिनमें अल्लाह और रसूल की खुशनूदी हो। मिंबर को लकड़ी से ताबीर करके आपने दुनिया को ये पैगाम दे दिया कि अगर मिंबर से तौहीन आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम हो तो वो मिंबर नहीं लकड़ियों का ढेर है। मिंबर से कोई बात हुक्म खुदा के ख़िलाफ़ और तालीमात आइम्मा अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ हो नहीं बयान की जानी चाहिए। यज़ीद की इजाज़त तो नहीं थी, मगर अहले दरबार के इसरार पर उसने इजाज़त दे दी। जंजीर व तौक़, हथकड़ियों और बेड़ियों को संभाले हुए आप मिंबर पर तशरीफ़ ले गए। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने हम्द सनाए इलाही के बाद फ़रमाया, ए लोगों, हमें 6 चीज़ें अता की गई हैं और 7 चीज़ों से फ़जीलत बख्शी गई है। हमें जो 6 चीज़ें अता की गई हैं उनमें इल्म व हिल्म, जवामर्दी, फसाहत, शुजाअत और मोमिनीन के दिलों में हमारी मोहब्बत है। और जिन 7 चीज़ों से हमें फ़जीलत अता की गई है वो ये है कि रसूल मुख्तार हम में से हैं, रसूल खुदा की सबसे पहली तस्दीक़ करने वाले सिद्दीक़ हम में से हैं, हम ही में तैयार हैं, हम ही में शेर खुदा और शेर रसूल हैं,
ہم ہی میں اس امت کے دو سبط ہیں، جو مجھے جانتا ہے وہ بہرحال جانتا ہے، اور جو نہیں جانتا تو میں اس کو اپنے حسب و نسب سے آگاہ کرا رہا ہوں۔ اے لوگوں، میں مکہ و منا کا فرزند ہوں، میں زمزم و صفا کا بیٹا ہوں، میں اس بہترین انسان کا فرزند ہوں جس نے اپنی ابا بچھا کر حجر اسود کو اس کی جگہ پر رکھا، میں اس بہترین انسان کا فرزند ہوں جس نے طواف کیا اور صفا و مروہ میں سعی کی، میں اس بہترین انسان کا فرزند ہوں جو حج بجا لایا، میں اس کا فرزند ہوں جسے مکہ سے مسجد اقصیٰ تک کی سیر کرائی گئی، میں اس کا فرزند ہوں جو شب معراج سدرۃ المنتہا تک پہنچا، میں خدا کے برگزیدہ رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرزند ہوں، میں علی مرتضیٰ کا فرزند ہوں، میں وارث رسول کا فرزند ہوں۔ امام علیہ السلام نے اپنے جد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت علی علیہ السلام کو پہچانوانے کے بعد اپنے والد بزرگوار کا تعارف کرواتے ہوئے فرمایا، میں فاطمہ زہرا کا فرزند ہوں، میں سردار نساء العالمین کا فرزند ہوں، میں خدیجۃ الکبریٰ کا فرزند ہوں، میں اس کا فرزند ہوں جسے ظلم سے قتل کیا گیا، میں اس کا فرزند ہوں جسے پس گردن سے ذبح کیا گیا، میں اس کا بیٹا ہوں جسے پیاسا قتل کیا گیا، میں اس کا فرزند ہوں جس پر پانی تک بند کر دیا گیا، میں محمد مصطفیٰ کا فرزند ہوں، میں شہید کربلا کا بیٹا ہوں، میں اس کا بیٹا ہوں جس کے انصار و اقربا خاک و خون میں تڑپائے گئے، میں اس مظلوم کا فرزند ہوں جس کے اہل حرم کو پابند رسن کیا گیا، میں اس باپ کا بیٹا ہوں جس کے بچوں کو بے جرم و خطا پیاسا ذبح کیا گیا، جس کے قتل کے بعد اس کے خیموں کو لوٹ کر نذر آتش کر دیا گیا، میں اس کا بیٹا ہوں جس کی لاش خاک و خون میں غلطاں کی گئی اور بلا دفن صحرا میں رکھی گئی، میں اس کا بیٹا ہوں جس کا سر نوک نیزہ پر بلند کیا گیا۔ امام سجاد علیہ السلام اسی طرح تقریر کرتے رہے اور لوگ دھاڑے مار مار کر زار و قطار رو رہے تھے۔ دربار یزید میں صدائے نالہ و فریاد بلند تھی۔ یزید خوفزدہ ہو گیا کہ کہیں انقلاب نہ برپا ہو جائے، تو اس نے مؤذن کو اذان کا حکم دیا تاکہ امام علیہ السلام کو خاموش کیا جا سکے۔ مؤذن نے کہا اللہ اکبر، امام علیہ السلام نے فرمایا بے شک اللہ سے بڑی کوئی طاقت نہیں۔ جب مؤذن نے کہا اشہد ان محمد رسول اللہ، تو امام علیہ السلام نے مؤذن سے فرمایا تجھے انہی محمد کی قسم خاموش ہو جا تاکہ میں ایک بات کہوں۔ پھر آپ نے منبر سے یزید کو مخاطب کیا، اے یزید، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیرے جد ہیں یا میرے جد؟ اگر تو کہے کہ تیرے جد ہیں تو تو نے جھوٹ کہا، اگر تیرا اعتقاد ہے کہ وہ میرے جد ہیں تو تو نے ان کی اطرت کو کیوں قتل کیا؟ کیوں میرے باپ کو قتل کیا اور ان کے حرم کو کیوں قیدی بنایا؟ دربار میں گریے کی آوازوں سے ایک شور برپا تھا۔ امام سجاد علیہ السلام نے اسیری کی حالت میں بھی ظالم کے دربار میں فضائل محمد و آل محمد علیہ السلام بیان کیے اور ان کے مصائب اس طرح بیان کیے کہ ہر آنکھ گریہ کرنے پر مجبور ہو گئی۔ واقعات کربلا کا آپ کے دل پر گہرا اثر ہوا تھا۔ مدینے پہنچنے کے بعد بھی آپ کی یہ حالت تھی کہ آپ کے سامنے جب بھی کھانا یا پانی آتا تو آپ کی آنکھوں سے زار و قطار آنسو بہنے لگتے اور آپ کربلا کا رخ کر کے کربلا کے مصائب کو یاد کر کے گریہ کرنے لگتے۔ اتنے مصائب اٹھانے کے باوجود آپ نے امامت کی ذمہ داری کو بخوبی انجام دیا۔ جیسا کہ روایات میں ملتا ہے کہ اس پرآشوب دور میں آپ کھل کر واعظ و نصیحت نہیں کر سکتے تھے، تو آپ نے اپنی دعاؤں کے ذریعے درس و تدریس کے سلسلے کو جاری رکھا، جو کہ صحیفہ کاملہ کی شکل میں سامنے آئی۔ یہ آپ کی دعاؤں کا مجموعہ ہے۔ ظاہراً تو یہ دعاؤں کا مجموعہ ہے، مگر درس و تدریس سے بھرا ہے۔ لہٰذا ہمارا فریضہ ہے کہ ہم امام علیہ السلام کی اس کتاب صحیفہ سجادیہ کو پڑھیں اور اس سے درس حاصل کریں۔ تو ناظرین، امام سجاد علیہ السلام کی شخصیت اور آپ کی ذات وہ ہے۔ شہزادی ثانیہ زہرا زینب
اور امام سجاد جنہوں نے کربلا بچائی ہے اور دنیا کو ہر حالات میں یعنی شکر کا سلیقہ سکھایا ہے، مصائب و خوشی کے موقع پر اللہ کی اطاعت کیسے کی جائے، اس کی حمد کیسے کی جائے۔ اگر زمانے کو دیکھنا ہے تو امام سجاد علیہ السلام کی زندگی پر غور کرنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، ہمیں اجازت دیں، ہماری پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ يا أول نحر شفت شيء